بالک اشتر رحمہ اللہ تعالیٰ تابعین میں سے ہیں انہوں نے نبی علیہ السلام کے مبارک زندگی کے اندر اسلام قبول کر لیا تھا لیکن ان کا سٹیٹس وہ ویسے کرنی والا ہی تھا نبی علیہ السلام کے قدموں میں حاضر نہیں ہو سکتا بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے انجینئر محمد علی مرزا کا قلیب سمات فرمایا انجینئر محمد علی مرزا کو دشمنان صحابہ ہو یا دشمنان رسول ہو مرزا صاحب کو ان سے محبت ہوتی ہے اور جو مسلمان ہیں ان سے مرزا صاحب کو نفرت ہوتی ہے گزشتہ چند ماہ قبل مبارک ثانی کیس ہوا پوری امت مسلمہ ایک طرف تھی اور انجینئر محمد علی مرزا مرزائیوں کے حق میں کھڑا ہو کر مسلمانوں کے خلاف زبان درازی کرتے ہوئے نظر آیا اسی طرح مختار سخفی کے بارے میں امت مسلمہ کا اجماع ہے کہ مختار سخفی ختم نبوت کا ڈاکو ہے اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے لیکن انجینئر محمد علی مرزا مختار سخفی کے بارے میں پوزیٹو نظریہ رکھتا ہے اور اسے مسلمانوں کا ہیرو قرار دیتا ہے اسی طرح مالک اشتر حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا قاتل ہے لیکن انجینئر محمد علی مرزا اسے تابی کا سٹیٹس دیتا ہے اور انجینئر محمد علی مرزا اسے اویس قرنی کا سٹیٹس دیتا ہے اور انجینئر محمد علی مرزا کا یہ کہنا کہ مالک اشتر نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید نہیں کیا یا اس باغی گروہ میں یہ شامل نہیں تھا مرزا صاحب کو آج تفضیل کے ساتھ حوالے کے ذریعے دکھائیں گے کہ مرزا صاحب آپ نے مصنف ابن شیبہ کتاب الجمل مصنف ابن شیبہ کا یہ آخری حصہ اپنی ویب سائٹ پر آپ نے اپلوڈ کیا ہے اور آپ یہ پڑھنے کا حکم بھی دیتے ہیں تاکید بھی کرتے ہیں کہ مصنف ابن شیبہ کا یہ جو آخری باب ہے باب الجمل اس کو پڑھا جائے اس کی پہلی روایت ہے مصنف ابن ابی شیبہ کتاب الجمل کی پہلی روایت ہے مصنف ابن ابی شیبہ روایت نمبر اٹھتیس ہزار نو سو بارہ عاصم بن قلیب کہتے ہیں کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے خطبہ دیا اور حضرت عبداللہ بن عباس کو بسرہ کا عامل مقرر کیا یعنی بسرا کا گورنر مقرر کیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلا دن شام کی طرف جانے والے ہیں میرے والد محترم کو کہا یہ بات آپ نے خود سنی ہے عاصم بن کلیب کے والد محترم انہوں نے جب یہ بات اشتر کے سامنے بیان کی تو اشتر نے کہا کہ یہ بات تو انہیں خود سنی ہے تو میرے والد صاحب نے کہا نہیں تو اشتر نے میرے والد صاحب کو ڈانٹا اور کہا بیٹھ جاؤ اجنس ان الباطل بیٹھ جا یہ سچ نہیں ہو سکتا یہ جھوٹ ہے میرے ہوتے ہوئے عبداللہ بن عباس کو گورنر بنائی کیسے ہو سکتا ہے یہ جھوٹ ہے ایسے نہیں ہو سکتا پھر ایک اور شخص آیا اس شخص نے بھی آ کر اسی بات کی خبر دی کہ حضرت علی المرتضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عباس کو بسرا کا گورنر مقرر کیا ہے اس سے نے نے پوچھا کہ یہ بات تو نے خود سنی ہے نہیں میں نے تو نہیں سنی درمیان میں واسطہ ہے میں نے کسی سے سنی ہے ان نہ باتیں بیٹھ جا یہ جھوٹ ہے یہ سچ نہیں ہو سکتا میرے ہوتے ہوئے عبداللہ بن عباس کو گورنر مقرر کرے مصنف اپنے شیبہ میں لکھا پھر ایک اور شخص آیا اس کی گردن میں تلوار لٹک رہی تھی اس کا نام ہے عطاب تغلمی اس نے کہا ہاد امیر امنی کم یہ تمہارا امیر المومنین ہے یعنی ایستر کے سامنے کہہ رہا کہ یہ تمہارا امیر المومنین ہے اپنا امیر ماننے کو تیار نہیں ہے حضرت علی المرتضی کو یہ بدبخت اپنا امیر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اور کہہ رہے ہیں تمہارا امیر ہے جس نے اپنے چچا کے بیٹے یعنی عبداللہ بن عباس کو بسرا کا گورنر مقرر کیا اشتر نے پھر پوچھا یہ بات تو نے خود سنی ہے قال اللہ کی قسم میں نے یہ بات اپنے کانوں سے خود سنی ہے فتب تو اشتر غصے میں دامتوں کو پیستے ہوئے مسکرایا فلاں مدینہ پھر ہم نے وہ جو بزرگ مدینہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ہم نے کیوں قتل کیا ہم نے اس بزرگ کو کیوں شہید کیا ہم نے اس کو بھی اس لیے شہید کیا تھا ان بدبختوں کا یہ اعتراض تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نو اپنے رشتہ داروں کو عہدے دیتے تو پھر ہم نے اس کو کیوں شہید کیا اگر حضرت علی نے بھی یہی کام کرنا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کو اگر عہدے دینے تو پھر اس بزرگ کو ہم نے قتل کیوں کیا ہم نے شہید کیوں کیا اب اشتر اپنی زبان سے اقرار کر رہا ہے کہ ہم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا اشتر نے تو اپنی زبان سے اقرار کر لیا لیکن جیلم کا پلمبر پھر بھی ماننے کو تیار نہیں ہے کہتے ہے نہیں میرے پاس تو کوئی مضبوط ثبوت ہی نہیں ہے کوئی مضبوط دلیل سے ثابت ہی نہیں ہوتا جس مصنف ابن شیبہ کا آخری حصہ مرزا صاحب پڑھنے کی تاکید کر دیں اور آپ نے اپنی ویب سائٹ پر مصنف ابن ابی شیبہ کا یہ آخری حصہ باب الجمل والا اپلوڈ کیا ہے اس کی پہلی روایت میں پڑھ رہا ہوں اور روایت بھی بالکل صحیح ہے آپ کے جاننے والے کوئی رابضی ہوں تو ان سے کہیں کہ اس کی جو ہے اس کی ہے پر کوئی جرہ کر کے تو دکھائے سنعت بھی صحیح ہے اب وہ خود اقرار کر رہا ہے کہ ہم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا اس نے تو اقرار کر لیا کہ میں وہی بدبخت ہوں جس نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا لیکن مرزا ایسا بدبخت ہے کہ اس کی زبان سے سننے کے بعد بھی مرزا ماننے کو تیار نہیں ہے اسی طرح مرزا نے مالک اشتر کو اویس قرنی والا سٹیٹس دیا کہاں اویس قرنی اور کہاں مالک اشتر مالک اشتر کو اویس قرنی کا سٹیٹس دینا اب ایک سٹیٹس ہے جو مرزا نے دیا ایک سٹیٹس ہے جو ام المؤمنین حضرت سفیہ نے دیا فیصلہ آپ نے کرنا ہے ایک طرف زوجہ رسول نے ان وہ اس کو کیا سٹیٹس دیتی ہیں اور ایک طرف یہ جیلم کا پلمبر ہے یہ مالکشتر کو اویس قرمی والا سٹیٹس دیتا ہے مرزا صاحب حوالہ نوٹ کریں مسند علی بن الجاد یہ حدیث کی کتاب ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ محاصرے کے وقت یعنی جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا محاصرہ کیا گیا تو حضرت صفیہ کھانا لے کر ان کے پاس جا رہی تھی کہ کھانا پہنچایا جائے انہیں پانی پہنچایا جائے ان کا محاصرہ ہوا ہے شاید یہ باغی میرا حیا کر لیں باقیوں کو تو وہاں تک جانے نہیں دے رہے باقیوں تو کو تو وہاں کھانا پہنچانے نہیں دے رہے میں زوجہ رسول ہوں شاید اس اس وجہ سے میرا حیاء کرنے مالک اشتر ملا اس نے حضرت صفیہ کی سواری کے منہ پر مارا حضرت صفیہ نے فرمایا اس جملے کو آپ نے خود پڑھنا ہے اور مرزا اور مرزا کے چیلوں سے میرا سوال ہے کہ اویس کرنی کا سٹیٹس آپ نے دے دیا حضرت صفیہ اس کو کیا سٹیٹس دے رہی ہیں حضرت صفیہ فرماتے ہیں ردونی مجھے لوٹ جانا چاہیے لا یف وی ہاضل یہ کتا مجھے پریشان نہ کر دے ہاضل قلب او مرزا صاحب او ایس کرنی کا سٹیٹس آپ دے رہے ہیں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا زوجہ رسول ام المؤمنین اسے کتا کہہ رہی ہیں کہ مالک استر کتا ہے کتا اب مسلمانوں فیصلہ آپ نے کرنا ہے ایک طرف نبی کی بیوی ہیں زوجہ رسول رسول ام المؤمنین مومنین کی ماں دوسری طرف یہ بدبخت پلمبر ہے یہ مالک اشتر کا دفاع کرتا ہے مالک اشتر کو ویس قرنی والا سٹیٹس دیتا ہے اور ام المومین اسے کتا کہتی ہیں ہم تو ام المومنین کے ساتھ کھڑے ہیں جس سے ام المومنین نے کتا کہا ہم بھی کتا کہتے ہیں اور جو اس کا دفاع کرے وہ کتے سے بھی بدتر ہے اللہ پاک ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی انہم اجمعین کا دفاع کرنے کی توفیق عطا فرمائے سلام السلام و